क्या ऊंची शान है अल्लाह अल्लाह की अपनी शान है अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी यहाँ बहुत अच्छी हूँ आप सब की दुआओं से। वीडियो का थंबनेल देख के आपको पता चल गया होगा कि आज वीडियो किस चीज़ के ऊपर है। तो वीडियो है दुरूद शरीफ पढ़ने वाला कीड़ा। आज की वीडियो ईमान को ताज़ा कर देगी आपके। एक बार फिर से अनोखा ये किस्सा है। एक ऐसा सुर्ख कीड़ा जो सरकार की बारगाह में पढ़ता है दुरूद, और उस कीड़े की मुलाकात हुई अल्लाह के नबी दाऊद अलैहिस्सलाम से। वो कीड़ा जिसे हम मामूली से समझते हैं, दिन में अल्लाह की तस्बीह करता है और रात में दुरूद शरीफ पढ़ता है। कौन सा है वो दुरूद शरीफ, कौन सी है वो तस्बीह, सुनकर हम इंसान हैरत में रह जाएंगे। लेकिन अफसोस भी होगा खुद पर, क्या गुरूर करते हैं अपनी ज़ात पर। वीडियो बहुत उम्दा है, ज़रूर देखिएगा, बहुत शानदार है, सबक मिलेगा हर एक को, लाजमी आप देखिएगा और सवाब की नियत से शेयर भी कर दीजिएगा। ये वाक़या बयान किया गया है किताब मुकाशिफातुल कुल्ब में, ये वाक़या बयान किया गया है। गौर से सुनिए। इससे पहले मैं आपके सामने ये वाक़या पेश करूं, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में बता दूं, आप सब सुन के हैरत में रह जाएंगे कि दाऊद अलैहिस्सलाम के पास बेशकीमती मोजज़े रहे। आपका एक बड़ा मोजज़ा कि आप परिंदों की, कीड़ों की, पत्थरों की, पहाड़ों की, दरख्तों की, आप सबकी बातें जानते थे, समझते थे उनकी बोलियों को। अल्लाह ताला ने आपको ये मोजज़ा और आपके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ये हुकूमत, ये बादशाहत दी थी कि आप नबी भी रहे और अल्लाह ताला के बेशुमार बड़ी हुकूमत अता की आपको। अल्लाह पाक ने ख़ास इनाम रखा दाऊद अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पर। और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक अल्लाह ताला के पसंदीदा बंदे रहे, जो बहुत ज़िक्र किया करते थे। कसरत के साथ हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम करा करते थे। आप एक दिन छोड़ के एक दिन रोज़ा रखते थे। इतनी ज़्यादा आप तस्बीह बयान करते थे कि बहुत कम देर के लिए सोया करते थे, और आपका पूरा ख़ानदान इबादत किया करता था। इतनी ज़्यादा आपकी इबादत रही है। और दूसरा जो आपका मौजज़ा रहा है वो आपकी आवाज़ मुबारक है। आपकी आवाज़ अल्लाह ने इतनी प्यारी बख्शी है कि हवा रुक जाती थी, पहाड़ झूमने लग जाते थे, परिंदे उड़ते उड़ते रुक जाते थे आपकी कीरत से, आपकी कीरत की आवाज़ से। कीरत यानी कारी, कुरान पाक की सूरतें इतनी खूबसूरत आवाज़ में सुनाया करते थे। ये हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की तरफ से आया है। इतनी खूबसूरत हसीन आवाज़ और इतनी तेज़ से आप ज़िक्र किया करते थे अल्लाह ताला का, और ज़बूर शरीफ आप पर नाजिल हुई है। आप इतनी तेज़ पढ़ते थे, आपकी ज़ुबान इतनी तेज़ से ज़िक्र किया करती थी कि जितनी देर में घोड़े पर ज़ैन कसा करते हैं उतनी देर में आप पूरी ज़बूर शरीफ पढ़ लिया करते थे। बेइंतहा नेमतों से अल्लाह पाक ने आपको नवाजा हुआ था। रेफरेंस सुन लीजिए। रेफरेंस है सूरह अल बकरा, सूरह अल माइदा, सूरह अल निसा, असरा, अनम, सबा, जिल्द नंबर 1, सफ़ा नंबर 193। चलिए बढ़ते हैं वाक़े की तरफ। दाऊद अलैहिस्सलाम और सुर्ख कीड़ा। हज़रत सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम अपने हुजरे में बैठे हुए थे, ज़बूर शरीफ पढ़ रहे थे। ज़बूर शरीफ जो आसमानी किताब है, अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल की, जैसे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान शरीफ नाजिल हुई। वो आसमानी किताब है जिस पर हम सब का ईमान लाजमी है। उसका नाम है ज़बूर। वो नाजिल हुई दाऊद अलैहिस्सलाम पर। आप जब मसरूफ़ थे ज़बूर शरीफ पढ़ने में, तो जिस जगह आप बैठे हुए थे वहाँ मिट्टी में से एक सुर्ख रंग का कीड़ा निकला
انہوں نے اپنے دل میں کہا کہ اللہ نے اس کیڑے کو کس بات کے لیے بنایا ہے۔ ایک نبی اکثر یہ سوال کر لیا کرتے تھے، انسان کے دل میں سوال پیدا ہوتا ہے، اللہ تو نے کس مقصد کے لیے اس کیڑے کو پیدا کیا، کہ مقصد کے لیے جانور کو بنایا، اس لیے نہیں کہ ان کی نظر میں وہ کیڑا معمولی ہے یا بہت حقیر ہے۔ وہ ہم انسان ہیں جو گرے پڑے انسان، جو کہ دوسری چیز کو حقیر سمجھتے ہیں، پر اللہ تعالیٰ کے نبی ایسی گستاخی نہیں کیا کرتے، نہ کر سکتے، اور نہ سے کسی کو حقیرت کی نگاہ سے دیکھتے، اور خود پر تو وہ غرور کبھی کرتے ہی نہیں ہیں۔ تو ان کے دل میں یہ خیال آیا، یہ سرخ رنگ کا کیڑا اللہ نے کس مقصد کے لیے بنایا ہے۔ اللہ رب کریم نے کیڑے کو حکم دیا تو وہ بول اٹھا، جیسے کہ آپ کو بتایا گیا ہے کہ داؤد علیہ السلام کیڑوں، پرندوں، درختوں، پہاڑ، پیڑ کی سب کی آوازوں کو سن لیا کرتے تھے، سمجھ لیا کرتے تھے، ان سے باتیں کیا کرتے تھے۔ دل میں خیال آیا، اللہ تعالیٰ نے حکم دے دیا اسے بولنے کا، اے اللہ کے نبی علیہ السلام، میرا دن ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں بات ڈال دی ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کروں اور آخر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کروں۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے کیڑے سے کہا، تو اللہ تعالیٰ کی تسبیح کیسے بیان کرتا ہے؟ تو کیا پڑھتا ہے؟ ہمیں بھی بتا۔ ادب سے کہنے لگا، اے اللہ کے نبی علیہ السلام، اللہ تعالیٰ نے مجھے اس بات کا حکم دیا ہے اور یہ میرا معمول ہے کہ ہر روز پورے دن میں اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتا ہوں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اللہ پاک ہے، اللہ کی حمد ہے اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اللہ سب سے بڑا ہے۔ دن میں اگر میں اللہ تعالیٰ کی پاکی تسبیح بیان کروں، میری زبان کبھی رکتی نہیں ہے، چلتی رہتی ہے، ذکر سے تر رہتی ہے، اور رات میں میرا معمول ہے، ہر شب اس طرح میری گزرتی ہے کہ رات کو اللہ نے میرے اندر یہ بات ڈال دی ہے کہ ہر رات 1000 مرتبہ یہ درود شریف پڑھوں، اللہم صلی علی محمد نبی الامتی و علی آلہ و صحبہ وسلم۔ اے اللہ، محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرما اور آپ کی آل پر، اصحاب پر رحمت نازل فرما۔ حضرت داؤد علیہ السلام حیرت میں رہ گئے کہ اللہ کے نبی جانتے ہیں ہر بات، لیکن امت کو سمجھانے کے لیے سوال کیے جاتے ہیں۔ واقعی سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کی پاکی ذرہ ذرہ بیان کرتا ہے۔ سبحان اللہ، ایک حقیر سا معمولی سا کیڑا جسے ہم اپنے پیروں تلے رون دیتے ہیں اور سمجھتے ہیں اسے کیا مقصد بے مقصد پیدا کیا، تو سمجھ لیجئے، سن لیجئے، رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں میرے اس وقت یہ بتاتے ہوئے، ایک چھوٹا سا کیڑا کیسے اللہ کی تسبیح بیان کرتا ہے۔ عرش پر جو بھاری ہے، عرش پر جو کلمہ بھاری ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اور سرکار کی بارگاہ میں درود بھیجتا رہتا ہے۔ جمعے کے دن وہ درود پاک پڑھنے سے ہر مشکل، ہر پریشانی دور ہوتی ہے، سرکار کی زیارت نصیب ہوتی ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے دور کا وہ کیڑا سرکار کو پہچانتا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ نے کیسی محبت ڈالی اس کے دل میں، اللہ نے سکھایا یہ بات، اللہ نے اس سے کہا تو بیان کرے گا تسبیح میرے اور میرے حبیب کی صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اس واقعے سے کیا بات سمجھ آتی ہے؟ ہم سب انسان جو بڑے غرور کرتے ہیں اپنی ذات پر، اللہ تعالیٰ کی ہر مخلوق اس کی یاد میں ہے، ایک انسان ہی ہے جو بھٹکتا ہوا رہتا ہے، اس کی یاد سے غافل رہتا ہے۔ اس کائنات کا ذرہ ذرہ اس کی تسبیح بیان کرتا ہے، سرکار پر درود بھیجتا ہے۔ میں آپ کو ایک واقعہ سناتی ہوں، اپنا ہی ہے میرا،
کہ جب میں فجر کی اذان سنتی ہوں اس سے پہلے کوئی بھی چڑیا یا کوئل یا کسی بھی چیز کی آواز میرے کانوں میں نہیں آتی ہے. جیسے ہی میں اللہ اکبر سنتی ہوں ویسے ہی ان سب کی آواز میرے کانوں میں آ جاتی ہے، کوئل کی، کوے کی، چڑیوں کی، پرندوں کی. بہت حیرانی ہوتی ہے، ہوائیں تیز چلنے لگ جاتی ہے. کوئی اگر فجر کی اذان باہر سنے گا تو اسے پتہ چلے گا. تو میری آپ سب سے یہی درخواست ہے کہ آپ میرے لیے بھی دعائیں کیجئے. غلطی ہو جاتی ہے، انسان ہیں ہم سبھی، اللہ تعالیٰ نے معافی کا ذریعہ رکھا ہے. ہمارے گناہوں کو اللہ پاک معاف فرما دے اور ہم سب کو اپنا نیک بندہ بنا دے. 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے. آپ میرے لیے دعائیں کیجئے کہ اللہ پاک مجھے ہدایت عطا کرے. میں آپ کے لیے دعائیں کرتی ہوں. اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت کا نمازی بنا دے. رمضان گزر گئے، رمضان کے بعد بھی اللہ پاک ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا دے. یہی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے. دعا میں یاد رکھیے. جزاک اللہ خیر. پھر ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.